إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي حاضرین مجلس احباب گرامی سامعین و سامعات اللہ رب العزت کا بہت بڑا احسان ہے کہ اس نے انسان بنایا انسان بنا کے پھر اس ہستی کا امتی بنایا کہ جنہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہتے ہیں خوش نصیب ہیں وہ لوگ کہ جو اپنی زندگی کی سانسیں دل کی دھڑکنیں اپنی فکر اپنی سوچ قول اور قرار اپنے محبوب مرشد سید دو عالم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے کر دیتے ہیں پورا عالم اسلام ان ایام میں اس بات کے اوپر خوش ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں سید الرسل امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسی ہستی بطور پیمبر ہادی اور رہبر عطا کی ہے لیکن باقی مسائل کی طرح اس بات کا افسوس بھی ہوتا ہے کہ جو ہی یہ ماہ مبارک اس کا آغاز ہوتا ہے عجیب و غریب جھوٹا سچا پروپیگنڈا جو ہے وہ شروع ہو جاتا ہے اور لوگ بھول جاتے ہیں کہ جھوٹ اور غیبت جتنی بھی بڑی بڑی نیکیاں ہوں ان کو کھا جاتی ہیں پیمبر پہ ممبر پہ چڑھ کے مسجد کے اندر محرابوں میں کانفرنسز میں جلسوں میں اجتماعات اور خطبات میں جس کے منہ میں جو آتا ہے بولتا ہے احساس ذمہ داری نہ سننے والوں میں ہے نہ سنانے والوں میں اور نتیجہ یہ نکلا ہے کہ 63 سالہ زندگی 23 سالہ نبوت کی زندگی اس کے اوپر تو فوکس نہیں ہوتا پوری امت کو جنم میں ولادت میں میلاد میں پیدائش کے اندر الجھا کے رکھ دیا پوری دنیا میں ایک بھی انسان کلمہ پڑھنے والا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والا
جو جنم کا ولاد میلاد کا اور ولادت کا عقیدہ رکھتا ہے الحمدللہ وہ حق پہ ہے اور سچ پہ ہے، اور یہی حقیقت کتاب و سنت سے ثابت ہے، اور یہی اللہ کے طریق سے اور اللہ کی سنت سے ہی ثابت ہے۔ مگر کب؟ جب حقیقت سمجھنے والے بھی ہوں، سمجھانے والے بھی ہوں، جذباتی نہیں ہوں اور صرف پروپیگنڈا کر کے خوش نہ ہوتے ہوں۔ مجھے پوری دنیا میں کوئی بھی شخص ایسا نہیں ملا جسے محبوب کی پیدائش کے اوپر خوشی نہ ہو، ولادت کے اوپر خوشی نہ ہو، یا جنم کے اوپر اسے کوئی ٹینشن ہو۔ کلمہ پڑھنے والا ایسا کوئی نہیں ملا، آپ کو ملے تو مجھے ضرور ملوائیے گا۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ جب عقیدہ واضح نہ ہو اور انسان تضاد کا شکار ہو اور جھوٹ پہ جھوٹ بول کے اسے اتنا پھیلائے کہ لوگوں کو اعتبار ہو جائے کہ یہی سچ ہے، میں اعتبار نہ کرتا تو کیا کرتا، وہ جھوٹ بول رہا تھا بڑے سلیقے سے۔ تو مجھے آج کچھ باتیں عقیدے کی وضاحت کے ساتھ رکھنی ہے۔ انشاءاللہ حق کیا ہے، سچ کیا ہے، صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے واضح ہو جائے گا، اس کے بعد جناب کی مرضی ہے جو کریں، جو لیں، جو دیں۔ پہلی چیز، ہر کلمہ پڑھنے والے کا بالاتفاق یہ عقیدہ ہے کہ اللہ وحدہ لا شریک ایک ہے، اشہد اللہ الہ الا اللہ، یہ پرسنل گواہی ہے۔ اشہد، مرد، عورت، بچہ، جوان، بوڑھا، میں گواہی دیتا ہوں اللہ الہ الا اللہ، اللہ کی الوہیت میں کوئی دوسرا حقیقی معبود ہے ہی نہیں، وہ صرف اللہ ہے، لا شریک لہو، اس کا کوئی شریک بھی نہیں۔ جب کتابوں میں تفصیل میں جاتے ہیں لا شریک لہو کا معنی کیا ہے، نہ رب کی ذات جیسی کسی کی ذات ہے، اس کی ذات میں کوئی شریک نہیں، نہ رب کی صفات جیسی کسی کی صفات ہیں، کوئی اس میں شریک نہیں، نہ اللہ کی الوہیت میں کوئی اور شریک ہے، کوئی سجدے کے لائق نہیں، وہ اکیلا اللہ ہے، اللہ کی ذات کے بارے میں یہ عقیدہ۔ دوسرا، ہر قرآن مجید پڑھنے والا مومن یہ جانتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اکیلا ہے، وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِد، اس میں کوئی دوئی نہیں ہے، دوئی کوئی دوسرا نہیں، کوئی لاسانی نہیں، کوئی ہم سر بھی نہیں اور کوئی برابری کرنے والا بھی نہیں۔ دلیل، قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَد، اللہ بالکل اکیلا، یکتا، اور ایسا وہ جز ہے کہ جس کا کوئی دوسرا جز نہیں، نہ تقسیم ہے، اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے۔ ساری کائنات ضرورتوں کے تحت پیدا کی گئی ہے، ضرورت ضرورت توڑ دیتی ہے، غرور بے نیازی کو نہ ہوتی حاجت تو ہر بندہ خدا ہوتا، اللہ محتاج نہیں ہے، وہ کسی کا حاجت مند نہیں ہے، وہ بے نیاز ہے۔ لم یلد، اس کے وجود سے نہ اس کی بیوی، نہ اس کے بیٹے، نہ بیٹیاں، نہ اولاد، ولم یولد، نہ اس کی کسی سے میلاد، نہ کسی سے جنم، نہ کسی سے پیدائش۔ اگر یہ عقیدہ سارے مسلمانوں کا ہے اور ہر مسلمان نے اپنے بچے کو نماز میں کم از کم قل ہو اللہ ضرور سکھائی ہوتی ہے، یہ عقیدہ توحید، رب کی ذات کے بارے میں، رحمان کے بارے میں عقیدت اور عقیدہ، وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَد، پوری کائنات میں ایک بھی کفوون تنکیر کے ساتھ، کوئی ایک بھی ایسا نہیں ہے جو رب کا ساجی ہو، ہم سر ہو، رب اس کے اندر سے ہو یا وہ رب کے اندر سے ہو، یا دونوں ایک دوسرے کا حصہ ہوں، ایسا کوئی نہیں ہے۔ اگر رب کے بارے میں یہ عقیدہ سمجھ آ گیا ہے تو مزید سنیے، اللہ فرماتے ہیں آیت الکرسی ہر مسلمان کو آتی ہے یا اس کا ترجمہ کم از کم آتا ہے، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، اللہ وہ ہے جو سدا زندہ ہے، اسے موت نہیں،
अलकयूम, हर बंदे को कयाम खड़ा है तो झुकना पड़ता है, बैठना पड़ता है, लेटना पड़ता है, गिरना पड़ता है। लाता खुद हूं सिना तुम वला नौम, वो सदा से कायम है, कायम रखता है। नींद तो बड़ी दूर की बात, उसे ऊंघ भी नहीं आती। अल्लाह के बारे में अगर यह अकीदा वाज़ेह है तो मजीद सुनिए। सारी दुनिया जानती है कि अल्लाह सबको खिलाता है, खाता नहीं, पिलाता है, पीता नहीं। अब आइए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात और उसके बारे में अकीदा। उम्मत दो हिस्सों में खो गई। पहला हिस्सा पाकिस्तान के अंदर अक्सरियत, उनको यह सबक पढ़ाया गया और उन्होंने ये पढ़ा कि महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम रब का नूर, अल्लाह का जुज, अल्लाह का हिस्सा है। और इसका एलानिया प्रचार हर अजान के साथ मस्जिदों में किया जाता है, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरम मिन नूरिल्लाह। ना पढ़ने वाले को शऊर, ना पढ़ाने वाले को शऊर। अगर आप रब का नूर, अल्लाह का जुज, अल्लाह का हिस्सा हैं, आपकी ईसाइयों से जंग क्या है? मुझे सिर्फ ये वाजे कर दें। सवाल कीजिए अपने आप से, क्रिश्चियन से आपकी जंग क्या है? वो काफिर क्यों है? उसका जुर्म क्या है? गलत क्यों कह रहे हैं? अगर वो ईसा को अल्लाह का जुज, अल्लाह का नूर, अल्लाह का बेटा कहे, सैयदा मरियम अलैहिस्सलाम को अल्लाह की बीवी कहे, तो वो काफिर ठहरे, वो मुशरिक ठहरे, वो काबिले एतना नहीं है। वो जिस बर्तन में पानी पिए तुम पानी नहीं पियो, जिस कप में चाय ले चाय नहीं लो, बर्तन अलग कर दो। वो दावत पे बुलाए तुम दावत नहीं खाओ, फर्क कहां है? आप मोहम्मद रसूल सल्लम को रब का नूर कहें, अल्लाह का जुज, रब का हिस्सा बोलें। आप चूंकि मुसलमान हैं इसलिए राहें कुशादा हैं। और अगर यही काम ईसाई करे, आप उसे काफिर भी कहें, मुशरिक भी कहें। क्यों? ये चला कि ईसाइयों का वो अकीदा तसलीस गलत था, तौहीद के मुनाफी था। दलील, रब का जुज जो बोलेगा, वो ईसा को बोले या मरियम को बोले अलैहिस्सलाम, फतवा किसी सूफी का या मौलवी का या किसी मुफ्ती का नहीं। ईसा और मरियम अल्लाह का हिस्सा, रब का जुज, वो बीवी और ये बेटा है। और ये वन थर्ड का किस्सा है, ये तसलीस। अल्लाह कह रहे हैं लकद कफर, तर्जमा करवा लीजिए किसी भी मौलाना से, लकद कफर अल्लज़ीन कालू इन्नल्लाह थालिसु थलासा। ओ जी वो तो तीन कहते हैं, हम तो दो कहते हैं ना, अल्लाह और मोहम्मद दो मिलते हैं। हमने कहा ये भी सुन लीजिए, वकालतिल यहूद उज़ैर इब्नुल्लाह, यहूदियों को काफिर क्यों कहा गया? उन पे एतराज क्यों उठा? उन्होंने उज़ैर को रब का नूर, रब का जुज, रब का हिस्सा, रब का बेटा करार दिया। अल्लाह ने उन पे ये किताब उतार के उनके कुफर को वाज़े किया, मोहम्मद रसूल सल्लम को बताया कि ये कुफर है इनका, मेरा कोई बेटा नहीं, मेरी कोई बीवी नहीं। कुल इनकान अलिर्रहमानी वलद, जाओ पूरी दुनिया जितने दलायल इकट्ठे कर सकते हो कर लो, अगर किसी को रब का बेटा, रब का जुज, रब का हिस्सा, रब की बीवी तुम साबित कर दो, कदम तुम्हारे होंगे, सर मेरा होगा, मैं सबसे पहले सजदा करूंगा, क्योंकि रब को तो है ही सजदे के लायक। और मोहम्मद रसूल सल्लम के पास सहाबी आते हैं, बाहर की दुनिया देख के आए, लोग झुकते हैं, सजदे करते हैं, बड़ों को वडेरों को, कहा महबूब हम आपको सजदा ना करें, आप तो सही मानू में दिलों के हुक्मरान हैं, वो तो लोगों के बनाए हुए हैं, आपको तो रब ने बनाया है। कहा सुनो, मेरी शरीयत में अगर रब के अलावा किसी को सजदा करने की इजाजत होती, मैं बीवी को हुक्म देता कि वो शौहर को सजदा करे, जितने उसके उस पर हुकूक हैं, लेकिन जाओ। हालांकि हक था, वो मुरीद बन के आए थे, पेशवा के सामने आया और सजदा करने लगा है, और बाहर की दुनिया को देख के आया, इज्जत और आबरू और तकरीम कर रहा है, सजदा ताजीम की इजाजत मांग रहा है। महबूब कहते हो मेरे सारे मुरीदों, ये देखो ये सहाबा, ये है, ये देख के आया ना, इसको पता चला है, आओ तुम भी करो। मगर मेरे मुर्शिद ने उसे सजदा करने की इजाजत
نہیں دی. اللہ سجدے کے لائق، اگر محبوب رب کا جز ہوتے تو محبوب بھی سجدے کے لائق، مگر اللہ کے محبوب کیا کہتے ہیں؟ امرتو، مجھے میرے حاکم نے، مجھے میرے رب نے، میرے الہ نے یہ حکم دیا ہے، ان اسجد علی سبعت اعظم، وہ مسجود ہے میں ساجد ہوں، میں سات ہڈیاں زمین پہ لگاؤں، میرے دو پاؤں، میرے دونوں ہاتھ، میرے دونوں گھٹنے، میری یہ ناک اور پیشانی کی ہڈی یہ زمین پہ لگی ہوئی ہو، اور میں بولوں سبحان ربی العالی، اللہ تیرا بندہ زمین کے اوپر جبیں رکھ کے ادنا ہے، تو اعلی ہے. یہ ہے عقیدہ توحید، یہ ہے ذات الہ اور ذات مصطفیٰ. مزید کوئی شک ہے تو آپ احباب کو مارکیٹ کے اندر ایک چیز ملے گی، سورۃ المائدہ ہے اور اس کی آیت نمبر 14 پیش کی جائے گی. یا اہل الکتاب، یا اہل الکتاب، اے یہود و نصارہ، اے یہود و نصارہ، قد جاءکم رسولنا یبین لکم، تمہارے پاس ہمارا رسول، ہمارا پیغمبر، ہادی اور رہبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آ چکے ہیں. کرتے کیا ہیں؟ یبین لکم کثیر مما کنتم تخفون من الکتاب، یہ ان ساری چیزوں کو واضح کرتے ہیں جنہیں تم چھپا لیتے تھے، دبا لیتے تھے اور عام لوگوں کو پتہ بھی نہیں چلتا تھا، جیسے رجم کی آیت ہے، ہاتھ رکھ لیتے تھے، آگے پیچھے بیان کر جاتے تھے. یہ پیغمبر وہ چیزیں بیان کر دیتا ہے جو تم چھپاتے تھے. وَيَعْفُو عَنْ كَثِيرٍ، اللہ نے جو نرمیاں رکھی ہیں، معافیاں رکھی ہیں، اس میں سے تمہارے ساتھ ان نرمیوں کا بھی معاملہ ہوتا ہے. قَدْ جَاءَكُمْ مِنَ اللَّهِ، اہلِ کتاب کو یہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں، قَدْ جَاءَكُمْ مِنَ اللَّهِ نُورٌ وَكِتَابٌ مُبِينٌ. پیغمبر کا ذکر پہلے کر دیا، پیغمبر آئے ہیں. اگر یہ ایک ہی چیز تھے تو اللہ تعالیٰ ڈائریکٹلی وہاں پر کہتے، یا اہل الکتاب قد جاءکم نورنا، قد جاءکم نورنا، ایسے نہیں ہوا. مشتبہ چیزیں لے کے کھینچ کھونچ کے معنی نکال کے کہ اللہ کی طرف سے نور آیا ہے، نور رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، وہ کتاب مبین اور یہ قرآن ہے. اللہ رب العزت نے اسے نور ہدایت، کتاب اللہ اور پیغمبر اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا الگ تذکرہ فرمایا، مگر جو کلیئر کٹ ہے، دو ٹوک ہے، 24 کیرٹ پورا سونا ہے، اسے یاروں نے چھوڑ دیا. آپ سورہ کہف پڑھتے ہیں ہر جمعہ، کیا سنا ہے کہ جو یہ پڑھے گا وہ دجالوں کے فتنے سے، جھوٹوں کے فتنوں سے بچا رہے گا. ایک ایک آیت، ایک ایک لفظ عقیدے کو واضح کرتا ہے، توحید کو بیان کرتا ہے، اور جتنے جھوٹ ہیں ان کو سامنے رکھتا ہے. اگر اللہ تعالیٰ توفیق دے تو آج اس کا آخری رکوع بھی ذرا ترجمہ کے ساتھ پڑھ لیجئے گا، وقت کم ہے، میں صرف اشارہ کرنا چاہوں گا. اللہ تعالیٰ اس کے آخری رکوع میں کہتے ہیں، کیا کافروں نے یہ سمجھ لیا ہے کہ وہ میرے علاوہ میرے بندو کو اپنا دوست، ولی، یار، مشکل کشا بنا کے پھرتے رہیں گے اور گزارا ہو جائے گا، ہم کچھ نہیں کریں گے؟ اللہ کہتے ہیں، انا اعتدنا جہنم للکافرین نزلا، اس طرح کے ناشکر لوگوں کے لیے ہم نے جہنم کی مہمان نوازی تیار کی ہے. آؤ تو صحیح، ویٹ کر رہے ہیں تمہارا. اس کے بعد قل هل ننبئکم بالاکثرین اعمالا، لوگوں سنو، کیا ہم تمہیں ان لوگوں کی خبر نہ دیں جن کی نیکیاں، جن کے عمل، جن کی محنتیں کارت گئیں، برباد گئیں اور ضائع گئیں. الذین ضل سعیهم فی الحیات الدنیا، وہ نیکیاں سمجھ کے عمل کرتے رہے مگر وہ دنیا کی حد تک نہیں، برباد ہو گئیں. وہم یحسبون انہم یحسنون صنعا، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ نیکی، اس کا اجر، یہ ثواب، یہ مقام، یہ رتبہ، یہ بلے بلے کیا بات ہے. اللہ کہتے ہیں، اولئک الذین کفروا بآیات ربہم، ان کی پہلی نشانی یہ ہوگی کہ یہ رب کی آیتوں کو رد کریں گے، ریجیکٹ کریں گے، نہیں مانیں گے، انکار کریں گے، معانی بدلیں گے، مفاہیم بدلیں گے. اور ساتھ کیا ہے؟ وَلِقَائِهِ، تمہیں انہیں اپنے رب سے ملاقات کا ڈر بھی نہیں رہے گا،
فَحَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان کے اعمال ضائع، فَلَا نُقِيمُ لَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَزْنًا، یہ بد نصیب عمل تو بڑے لے کے آئیں گے لیکن ہم میزان میں ڈال کے تولیں گے بھی نہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا بسا اوقات ہم ردی والوں کو کوئی سامان دیتے ہیں، وہ وزن کر لیتا ہے، کچھ چیزیں نکال کے باہر کر دیتا ہے، کہتا ہے یہ نہیں چلنی ہے۔ اللہ کہتے ہیں تمہاری نیکیاں بے وزن کر دوں گا، میزان میں نہیں ڈالوں گا، ردی کی ٹوکری میں گئی۔ ذالک جزاؤہم جہنم، یہی ان کا بدلہ ہے، انہوں نے رب کو، رسول کو، پیغمبر کو، قرآن کو، اطاعت کو ساری زندگی جلن پہ رکھا، نہ شکرے رہے، انکار کرتے رہے، بما کفروا واتخذوا آیاتی ورسلی ہزوا، انہوں نے میری نشانیوں کو، میری آیتوں کو اور میرے پیغمبروں کو مذاق بنائے رکھا۔ پڑھیے، ان الذین آمنوا، اس کے مد مقابل ایمان لانے والے، عمل صالح کرنے والے، ان کے لیے جنت الفردوس مہمان نوازیاں ہیں، خالدین فیہا، ہمیشہ رہیں گے، لا یبغون عنہا حولا، انہیں ان سے کوئی ہٹائے گا بھی نہیں۔ قل لو کان البحر مدادا لکلمات ربی، اور تمہارے رب کی ذات یہ ہے کہ پوری دنیا کے سمندر سیاہیاں بن جائیں، لکھنے لگ جائیں دوسری جگہ، اور اگر درخت سارے قلم بن جائیں، یہ سیاہیاں ختم ہو جائیں، قبل ان تنفذ کلمات ربی، تیرے میرے رب کے کلمات اور الفاظ اور صفتیں اور تعریفیں ختم نہیں ہوں گی، یہ سیاہیاں ختم ہو جائیں گی۔ ولو جئنا بمثلہ مددا، اس کے برابر اور سات سمندر بھی لے آئیں اور وہ بھی سیاہیاں بنا ڈالی جائیں، تیرے رب کی تعریف۔ اب رب تعریف اپنی کروا کے مرشد کی ذات بتا رہا ہے، پیغمبر کی ذات، یہ ہے وہ جگہ جہاں آ کے ممبر پہ کھڑے ہو کے، اس مسلح پہ کھڑے ہو کے، پیغمبر کی اس امانت پہ کھڑے ہو کے، قرآن کی اس دیانت پہ کھڑے ہو کے، ہاتھ میں پکڑ کے سر پہ رکھ کر کے انکار بھی کریں گے، رد بھی کریں گے، ریجیکٹ بھی کریں گے، پوری بھی نہیں پڑھیں گے۔ یہ جو آیت آ رہی ہے اس میں اللہ نے تینوں چیزیں واضح کر دی، رب کی ذات کیا ہے، پیغمبر کی ذات کیا ہے، پیغمبر کا رتبہ، عہدہ، شان اور مقام کیا ہے، اور ان کی دعوت، میسج اور پیام کیا ہے۔ سنیے، اللہ فرماتے ہیں قل انما انا بشر مثلکم، لوگوں کی زبان میں بولوں نا تو زہر کا پیالہ پی لیں گے، مگر اس کا ترجمہ کرتے ہوئے ڈنڈی ماریں گے۔ کل کا معنی ہے کہہ دیجئے، یہ کھانے والا کل کشے سے ہوتا ہے، کھانے والا نہیں، کل کہہ دیجئے۔ اللہ کیا کہوں، کہے انما، قرآن میں جہاں انما آئے تو معنی ہے 24 کیرٹ سونا پورا، نہ رتی ودت نہ رتی کٹ، نہ اس میں ملاوٹ، 100% پیور۔ انما کون، آنا میں کیا ہوں، میں بشرن، منہ میں آگ پڑ جائے گی اگر پیغمبر کو بشر کہہ دیا، افسوس۔ اگر یہ آگ میں لے جانے والی آیت ہوتی تو رب پیغمبر سے یہ باتیں کہلواتا، ان کو کہہ دو کہ میں لبادہ بشر میں آیا ہوں، بشر نہیں ہوں، یہ ترجمہ کرا یاروں نے۔ اللہ کہے ان کو کہو میں صرف اور صرف محض، خالصتاً، 100%، جیسے 24 کیرٹ سونا خالص ہوتا ہے، میں خالص بشر ہوں، خالص بشر۔ ممکن تھا یہاں کوئی ڈنڈی ماری لوگوں نے، اللہ نے اگلے لفظ کہلوا دیے مثلکم۔ سر جی میں غلطی کر رہا ہوں، تو قرآن اپنے گھر کا اٹھا لے، کسی مسلک کا اٹھا لے، مثلکم۔ ہوئے حضور نو ایڈے گستاخ نے مثلکم کہہ دیتا ہے، بھول گئے کہ اے مثلکم اللہ کہہ رہا ہے، تے تیری گستاخی دا فتوا تیرے رب تے جان دیا ہے، احساس مر گئے، شعور مر گئے، فطور نے ذہن پہ اس قدر وائرس ڈال دیا کہ منہ سے بولتے ہوئے بھی حیا نہ۔ اسی سورہ کاف میں اللہ نے کہا تھا کبرت کلمتن تخرج من افواہم، ان بد نصیبوں کے منہ سے، زبانوں سے ایسی بڑی بڑی باتیں نکل گئی ہیں، ان کو احساس بھی نہیں کہ کہہ کس کو رہے ہیں، جھوٹ کے پلندے کے علاوہ کچھ نہیں۔ سورہ کاف میں ہی ہے، اللہ نے دجالوں کے دجل کھولے ہیں، مگر کلمہ پڑھ کے اتنا بڑا دھوکا، وہ نہیں جی، نہیں بشر نہیں ہے۔ اوپر سے اعتراض، یہ جتنے اہل الحدیث ہیں نا، یا جو پیغمبر کو بشر کہتے ہیں، یہ سارے کے سارے معاذ اللہ منکر بھی، گستاخ بھی، کافر بھی، ابلیس بھی، لعین بھی،
सजन किते तेरे बारे च दर्द ना हुंदा ते अल्लाह दी कसम तेनू तेरे हाल ते रहन देंदे, करी जा कही जा बोली जा। पता तब चलेगा जब मोहलत खत्म होगी कि तेरे इस फदवे की जद में कौन कौन आया है। अल्लाह भी आए, जिब्रील लेके आए, जिब्रील भी। रसूल सल्लम ने अपनी जुबान में वही से कहा, तेरी इस गुस्ताखी के फतवे में तेरा पैगंबर भी नहीं बचा। कर कह रहा है, कहां है सिर्फ अपना मसला कर अपनी सोच बचाने के लिए कि मेरे मुंह से जुमला निकल गया, मैंने नूर कह दिया। रब से थोड़ा डर ले। मिथलुकुम, अगर मिसाल लेनी है कि पैगंबर हमारी तरह ही बशर हैं, तो जहां अल्लाह ने जैसे कहा है वैसे रुतबे और शान की बात आएगी, तो पूरी कायनात एक तरफ, सब नीचे मेरे मुस्तफा ऊपर। वो तुझे भूल जाता है कि हमारी पूरी जिंदगी की मेहनत, सारे जलसे जुलूस, दावतें, पयाम, दिन भर रात भर एक ही है कि लोगों अरशे बरी वाले रब को अकीदे में, तौहीद में, सजदे में सबसे बड़ा कर दो, और अल्लाह के बाद अगर कोई हस्ती काबिले इत्तेबा है और सबसे बड़ा रुतबा और दर्जा और मुकाम और मर्तबा, इज्जत और रिफत रखती है, तो वो मोहम्मद मुस्तफा है, कोई दूसरा नहीं है। सारा साल इसी चीज के ऊपर तो मुनाजरे होते हैं, वो जी हमारे इमाम साहब की दावत बड़ी है, उनकी बात बड़ी है, वो ज्यादा समझे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को समझ नहीं आई, ये खतीब बेनसीब को समझ आ गई है कि हुजूर बशर भी नहीं है, लिबादा बशर में है। अल्लाह कहते हैं मिसलकुम, तुम्हारी तरह, जैसे बशर के जो उसूल मैंने तुम्हारे लिए बनाए हैं उन्हीं उसूलों से गुजर के मेरे मुस्तफा आए हैं, नहीं तो चेक कर लो। अल्लाह ने कभी बशर को बनाया हाथ से? आदम अलैहिस्सलाम हाथ से बनाए कि नहीं? कभी बशर को बनाया उस आदम की पसली से, हव्वा को बनाया? कभी अल्लाह ने आदम को अकेली मां से बनाया जैसे ईसा अलैहि सलाम को बनाया? कभी अल्लाह ने जोड़े से, मां और बाप से बशर को बनाया? मोहम्मद रसूल सल्लम में कौन सी सुन्नत अल्लाह ने चली? हमारे यहां तरीकाकार क्या है? अगर जुमा ना होता तो मैं कहता जरा चुको खां हाथ, जिन्हों का प्यो भी है तो जिन्हों की मां भी है, तो जेडे मां प्यो थ्रू जमे ने, थ्रू प्रॉपर चैनल, यकीनन हम सब हैं, हम सब हैं। मोहम्मद रसूल सल्लम कैसे आए? वालिद अब्दुल्ला और अम्मी जी आमिना, इन दोनों के वजूद से, इनके निकाह से। मैं पूछूं ना, निकाह किसने पढ़ाया है? जनाबे अब्दुल मुत्तलिब ने। निकाह किन का हुआ है? अब्दुल्ला और आमिना का। पैदा कौन हुआ है? जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम। जा, अगर रब का नूर है तेरी मानी, तू अगर सच्चा है तो यहीं पे रुक। अल्लाह के बाप का नाम अब्दुल्ला रख, अल्लाह की मां का नाम आमिना रख। जो जन्म ले वो मोहम्मद, रब का जुज, रब का हिस्सा। जब रब और ये दोनों एक हैं, अहमद ते आहद कोई फर्क नहीं, एक कोई फर्क मरोड़ी दाओ, मीम दी मरोड़ी। वो जो मुस्तवी था अरश पे इला बनकर, उतर पड़ा मदीने में मुस्तफा बनकर, दोनों अगर एक हैं, दोनों की जात में फर्क नहीं, जाते इला और जाते मुस्तफा एक है, एक जुमा तो पढ़ाना मां बाप हुजूर के साबित करता है, फिर रब के भी साबित कर, दोनों जो हैं। अगर रब का मां बाप नहीं है और हुजूर के हैं, तो मतलब क्या निकला? कि जैसे बशर के मां बाप होते हैं, हुजूर के भी मां बाप हैं। कुल इन्नमा अना बशरुम मिथलुकुम, बशर को परवरिश के मरहलों से, जन्म के मरहलों से गुजरना होता है। मैंने पूछा, हुजूर की पैदाइश हुई या कि नहीं हुई? क्या है नूर है? मैंने कहा ये रबीउल अव्वल है, क्या मना रहे हो? कहता है जी मिलाद मना रहे हैं। मिलाद क्या होता है जी? जिसमें कोई पैदा हो। पैदा कौन हुए जी? हुजूर हुए। क्या दो रंगी है, क्या तजाद है, क्या आप सेटिस्फेक्शन देंगे अपने आप को? किस बात पे लगा रखा है कौम को? सुनो, ये कोई वहाबी आपकी पैदाइश का या देवबंदी मुनकर नहीं है। यही तो कहते हैं कि आप पैदा हुए हैं, यही तो कहते हैं आपका जन्म हुआ है, यही तो कहते हैं आप आए हैं, यही तो कहते हैं अब्दुल्ला के जाए हैं, यही तो कहते हैं आमिना के लाल हैं, यही तो कहते हैं ये दोनों के दुलारे हैं, यही तो कहते हैं हमारी आंखों के तारे हैं। मगर पूरी कायनात को वो फखर नहीं जो हम बशर को है कि अल्लाह ने इन्हें हमारे वाले हिस्से से चुना है। मिसलुकुम, उसी सिलसिले से पैदा किया।
अच्छा बड़ी हैरानगी की बात है, मैं पूरा कुरान पढ़ता हूँ तो पता चलता है कि पहले लोग अंबिया को अंबिया इसलिए नहीं मानते थे, उनका मौकफ था कि नबी तो ठीक है लेकिन बशर नबी बने ये बात नहीं समझ आती। बशर नबी नहीं बन सकता, बशर नबी नहीं बन सकता, बशर नबी नहीं बन सकता। और आज सिर्फ इतना फर्क है, ये कहते हैं नबी बशर नहीं हो सकता। अल्लाह कह रहे हैं बशर है, महबूब कह रहे हैं मैं बशर हूं, और ये भी कह रहे हैं मैं तुम्हारे जैसा हूं। ओह हुजूर को जी अपने जैसा कह दिया, जरा थोड़ी शर्म कर, हया कर, तन्हाई में बैठ, अगली आयत पूरी कर, पढ़, सबक सीख। आपकी पैगंबर की जात क्या है? जैसे बशर को मुंह का कट लगाए खाना है, पैगंबर मुंह कट खाना लेते थे, भूख लगती थी, पेट लगा था, रब का पेट का मुआमला कमा यली को भी जला ले ही वाई कराम ही। पैगंबर को प्यास लगती थी, पानी पीते थे। जनाब आपको प्यास लगती है, पीते हैं जी। बशर को जैसे प्यास लगे, मेरे मुस्तफा को लगे। कुरान के मिथलुकुम 100% सच, मौलवी का झूठ। अल्लाह के मिथलुकुम, ओए बशर जैसे तुम्हें भूख लगती है, मेरे मुस्तफा को भी भूख लगती है। पेट पे पत्थर बांधने की कहानियां क्यों सुनाते हो? मिसलुकुम, बशर की औलाद होती है जी? होती है। रसूल सल्लम की औलाद थी जी है। कितनी थी? 4 बेटियां 3 बेटे। मिसलुकुम, पैगंबर के ससुराल थे, बशर के ससुराल होते हैं कि नहीं? एक सौरे आला तो बशर है जी, 13 सौरे ने वो बशर ही नहीं। मिसलुकुम, एक बीवी लिए फिरते हो बशर बशर, 11 बीवियां, 2 लौंडियां दोनों सारी मिला के उम्मल वलद बना के 13 बीवियां। मिसलुकुम, जैसे बशर की बीवी बीवियां, ऐसे पैगंबर की बीवी। बशर की सास होती है, मेरे पैगंबर की 13 सासें। बशर के साले होते हैं, मिसलुकुम बिल्कुल सेम मोहम्मद रसूल सल्लम के साले। बशर की सालियां होती हैं, सालियां वाले बैठे हो ना। अल्लाह कहे तो अडे जा तो नहीं नहीं नहीं, असी नहीं नारा लड़ देना। ओए खुशी मनाओ, अल्लाह ने फरिश्तों में से नहीं रखा। पहले कहते थे फरिश्ते, अल्लाह कहते अगर फरिश्तों को हम नबी बना देते, तुमने कहना था उनकी तो जरूरत ही नहीं है, पेट ही नहीं है, खाना भूख प्यास, हम उनको आइडियल कैसे बनाए? अल्लाह ने मोहम्मद रसूल सल्लम जाती तकाजों में, जरूरियात जिंदगी में वैसे बनाया, जो जो चीजें एक बशर की जरूरियात में थी वो सारी अल्लाह ने। बशर जाता है वाशरूम के नहीं? ते हजूर नहीं सी जाते उधर। दूसरे पासे ना झूठ बोलन लगे ने, वैसे किसी ने कहा सी झूठे दा हाफजा नहीं हुंदा, एक गल बनदा है तो बड़ी उच्ची लै जांदा, कहिंदा जी हजूर दा बोलो बराज भी पाक सी, ते सहाबा माज़ अल्लाह पी भी जांदे सी ते खा भी जांदे सी। बनन लगू ते इन्ना उच्चा लै जू ज़ईफ झूठी मन घड़त रिवायतें आसमान से मिला देगा किलाबे। दूसरी तरफ आएगा वो जी हजूर नूर सी, मैं यार बशर बैतुल खला नहीं जाता जी? जाता हजूर पता नहीं। मैं क्या जड़ी फिका दिया किताबों से लिखिया किताब उत्तहारा दे अंदर, हुजूर अलैहि सलातो वस्सलाम का एक खादम था, वो लोटा पकड़ता था, नाम आता है जी आता है, क्या जी? जनाबे अनस। कितने साल रहे जी? 10 साल। खिदमत की जी की, पानी भरा जी भरा, दूर गए हाँ गए, बैतुल खला में गए जी पहुंचे, कहते जी नहीं हजूर नहीं सी करते, इदा नहीं सी करते, तुसी कहिंदे हो से नहीं। अल्लाह कहते हैं मिसलुकुम, जैसे तुम्हें बैतुल खला की जरूरत, हाजत की जरूरत, उन्हें भी हाजत होती थी। फिर एक वेला आया भुल गया, कहिंदा जी तुसी बुखारी च लिखिया कि हजूर खलो के पेशाब करते से। मैं कह जी असी नहीं लिखिया, जिन्होंने वेख्या उन्होंने फरमाया, जेडे सहाबी नाल सी ना उन्होंने किया। कहिंदा नहीं नहीं। मैं क्या फिर किदां करते सी? कहिंदा बैक है। मैं क्या पिछली मुलाकात च तू कहिंदा सी आप इदां दी कोई जरूरत ही नहीं सी, आज तू कह दिया जी बह के खलोण का इतराज बन गया। अल्लाह की कसम इस कदर बहकी हुई बातें एक आलिम को अहले इलम को जेब नहीं देती। रब कह रहा है पैगंबर की जात बशर वाली, पैगंबर सोए बशर सोए। अगर रब का जोजिया नूर होते तो पैगंबर ना सोते, क्योंकि रब सोता नहीं है, रब खाता नहीं है, रब पीता नहीं है, रब भूलता नहीं है। पैगंबर भूलते थे कि नहीं? आखिर नहीं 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 माशाल्लाह जी, पैगंबर कितना भूल सकते हैं? मैं क्या जी थोड़े मदरसे एक बुखारी पई है? कहता हाँ। मैं क्या उत्थे एक रिवायत है? कहते जी केड़ी है? जोहर की नमाज 2 रकत पढ़ के आप घर चले गए। हदीसे जुल यदैन, हूँ समझे भी करा की कमां की, जे कमां इस नहीं तो फिर मेरे वड्डे पढ़ा के गए ने, तर्जमे करके गए ने, लिख के तो लिखा के गए ने। कहता जी नहीं हजूर भुले नहीं सी, उस हदीस के अंदर ही है।
صحابہ نے جدو آ کے کیا نا اکثرت الصلات ہم نسیتا یا رسول اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آج نماز کم ہو گئی ہے یا آپ بھول گئے ہیں؟ آپ کہتے ہیں نا نماز کم ہوئی ہے نہ میں بھولوں. آپ دیکھو جی آپ نے کہتا میں نہیں بھولیا. میں کہا سر اگے پڑھو تھوڑا جا. صحابہ کہیں دے نے حضور دو چو ایک گل ہوئی ہے. آپ باقیاں نو پوچھتے ہیں ذل یدین صحیح کہن دے جی یہ صحیح کہہ رہا ہے. اسی حدیث کے لفظ ہیں محبوب اٹھے مسجد میں آئے کہا نماز کم نہیں ہوئی میں بھول رہا ہوں. دو رکعت نماز اور پڑھی پھر دو سجدہ صحو کیے. جڑا بحث کرن دیا سی انہوں بچارے نو یہ بھی نہیں سی پتا سجدہ صحو ہوندا یا سجدہ سہو ہوندا ہے. سہو برادری ہے جٹاں دی تے صحو جڑا نا اے غلطی تو ہے نسیان کو کہتے ہیں. ذرا یہاں پہچان کر پورا پڑھ. اسی طرح اس آیت کو دیکھ. اللہ کہتے ہیں ان کو کہو میں بشر ہوں تمہارے جیسا. لیکن آگے کیا ہے؟ یوہا الی میرا رتبہ یہ ہے کہ مجھے وہی آتی ہے تمہیں نہیں آتی. میں وہ بشر ہوں کہ جسے رب نے چنا ہے تمہیں نہیں چنا. میں وہ بشر ہوں جس کے پاس جبریل آتے ہیں تمہارے پاس نہیں آتے. میرا رتبہ یہ ہے اللہ میرے سے کلام کرتے ہیں تم سے نہیں کرتے. میرا رتبہ یہ ہے کہ اللہ تعالی جب تک کوئی بات بھیجے نا میں اس کا فیصلہ نہیں کرتا. میں اس کا فیصلہ نہیں کرتا. ایک فیصلہ کیا تھا آپ نے مدینے میں آئے تو کھجوروں کے نر مادہ کی جفتی ہو رہی تھی. تعبیر اتمور کے سلسلے سے وہ جو سلسلہ تھا کھجوروں کا نخل نر مادہ کا ملاپ کروا رہے تھے. آپ نے کہا یار اس کی ضرورت نہیں ہے اللہ نے پھل دینا ہے. صحابہ نے چھوڑ دیا پھل لگا ہی نہیں جو لگا وہ گر گیا. فصل مدینے کے اندر کھجور کی نہ ہوئی. صحابہ نے آ کر کے کہا کہ حضور آپ نے کہا تھا ہم نے وہ نہیں کیا تو اس سال تو فصل ہی نہیں ہوئی. آپ نے کیا کہا؟ انتم اعلم بامور دنیاکم جو دنیا کے میٹر ہیں تم مجھ سے بہتر جانتے ہو. سنو لوگو یہ جو بدعت کی تعریف کہیں فرق کر لو نا تو سارے دھوکے ہی ختم ہو جائیں. دنیا کے امور میں سائنس میں ٹیکنالوجی میں دنیا داری میں جتنا آگے سے آگے جا سکتے ہو بڑھو. تب مکان ایک منزلہ دو منزلے تھے تین کر لو چار کر لو سو منزل پہ لے جو ہزاروں بنا لو. آپ کو نہیں روکا جائے گا. صرف قیامت کی نشانی ہے کہ قرب قیامت ترقی اتنی ہو جائے گی. آپ گدے سے اونٹ پہ اونٹ سے آگے بہترین سے بہترین سواری تیاروں پہ فضاؤں میں اڑو. انتم اعلم بامور دنیاکم یہ دنیا کا میٹر ہے. اسے بدعت کے چکر میں ڈال کے دھوکہ مت دینا. پانی ہے پانی میں کچھ اور ڈال لو مکس کر لو مشروب بنا لو ورائٹیاں نکال لو درختوں کے پھل لے کے پھلوں کے اندر سے ملک شیک بنا لو. اگلے دن ایک بابا جی نو جامن دا جوس پلایا دوست نے ساڈے انہوں نے بنوا کے تے کہندا یار میں بڈھا ہو گیا زندگی گزر گئی ہے سر چتولے چٹے آ گئے نے جامن تے کھادا سی پر جامن دا جوس نہیں سی پیتا. سوچن تسی بھی ڈے ہو گئے. خربوزے کا ملک شیک ساڈیاں ماما نے تے یہی کیا نا جی پانی تے دودھ دے نال وارے ہی نہیں کھاندا. پانچ سال اس فقیر نے مدینہ منورہ میں خربوزے کا اور دودھ کا ملک شیک پیا ہے. یہ ورائٹی ہے دنیا جو بناؤ کرو. لیکن جب بات دین کی ہو اسے نیکی قرار دے کے دین قرار دے کے عبادت قرار دے کے عید قرار دے کے تہوار قرار دے کے اپنی مرضی سے کچھ کرو گے من عمل عمل لیس علیہ امر نفع ہوا رد کرنے والا بھی مردود اور جو کام کر رہا ہے وہ بھی مردود ریجیکٹڈ ہے وہ قبول نہیں ہوگا. اگر بات صرف حسن کی جمال کی داد کی بلے بلے کی ہوتی تو کوئی مشکل نہیں تھا. جب ہمیں نہیں علم تھا تو ہم نے بھی 12 سال لگ بھگ اس جلوس کی لیڈ کی قیادت کی زمانہ طالب علمی تھا کرتے تھے. لیکن جب مرشد کی حقیقت اور زندگی کو پڑھا اصل کو پڑھا یو ہائی لئی آپ پہ وہی آئی ہے. وہی میں کیا آیا ہے محبوب سال کی ترتیب میں چلو. محرم گزر گیا اللہ جی کوئی عید ہے نہیں. سفر آیا ہے عید ہے نہیں. ربیع الاول عید ہے محبوب ہے گئی ہے پر تہنوں نہیں پتا لگنا ہے تہاڈے تو بعد تہاڈے امتیاں نوں پتا لگو. ربیع الثانی میں کوئی عید نہیں. جمادہ اولا ثانیہ میں عید نہیں. رجب میں کوئی عید نہیں. شعبان میں عید نہیں. اللہ رمضان جیسا مہینہ کوئی عید کا نہیں.
اللہ شوال کا چاند نظر آ گیا ہے، کم محبوب اعلان کر دو، مرد بھی نکلیں، عورتیں بھی نکلیں، گھروں سے نکلیں، باہر جائیں، کھلے میدان میں جائیں، ایک راستے سے آئیں دوسرے سے پہنچیں، اذان نہیں، تکبیر نہیں، پہلے کوئی رکھتے نہیں، کوئی سنتیں نہیں، جا کر کے جو ہے وہ دو رکھتے پڑھاؤ، یہ سورتیں پڑھو، پھر خطبہ دو، عورتیں جنہوں نے نماز پڑھنی ہے وہ بھی آئیں، جنہوں نے نہیں پڑھنی وہ بھی آئیں، اور آ کر کے کیا کریں، دعا میں شریک ہوں، اگر نماز نہیں پڑھنی تو نماز والی جگہ سے ہٹ کر کے بیٹھیں، اور کچھ کھجوریں کھائیں، یہ سنت ہے، میٹھا فلیور، میٹھی عید، چھوٹی عید، سیمیاں والی، ٹھیک ہے، طریقہ دیا، تاریخ بتائی، وقت بتایا، اللہ اگلا مہینہ آ گیا ہے شوال کے بعد، ذوالقعدہ عید ہے کا نہیں، ذوالحجہ اللہ چاند چڑھ گیا ہے، یکم کو عید ہے کا نہیں، دو کو نہیں، تین کو نہیں، چار کو نہیں، پانچ کو نہیں، اللہ چھ سات آٹھ نو کا نہیں، اللہ دس آ گئی ہے کا عید ہے، ڈیٹ دی، تاریخ دی، ٹائم بتایا، سورج جب طلوع ہو سوا نیزے پہ آئے، کھلے میدان میں نکلو، مسجد میں نہیں، اذان نہیں کہنی، تکبیر نہیں کہنی، دو رکعت خطبہ، باقی سارے معاملات، واپس آؤ، قربانی، فلیور کیا ہے، نمکین، اللہ جی کوئی اور عید، سال مک گیا ہے، کہا ہر ہفتے کے بعد جمعے کا دن تمہارے لیے عید، اللہ وقت کیا ہے، کہا وقت ہے زوال کے بعد کا، کیا کر کے آنا ہے، نہا کے آؤ، اللہ بس اکیلا نہا کے آ جاؤں، کہا نہیں، گھر والوں کو بھی نہلا کے آؤ، صاف ستھرے ہو کے آؤ، اللہ لیٹ آ جاؤں چلے گا اثر کے وقت، کہا نہیں، من غسل وغتسل وبکر وابتکر، یہ عید جمعہ ہے، جو جلدی آئے جلدی کرے، جلدی کروائے، نہائے نہلائے، ثم جا، پھر مسجد میں آئے، ثم صلی ما قدر له، پھر جتنی ممکن ہے وہ رکھتے پڑھتا رہے، پڑھتا رہے، پڑھتا رہے، اللہ یہ عید ہے اس سے پہلے رکھتے کیوں، کہا میں کہہ رہا ہوں میری مرضی، اب امام کیا کرے، پہلے خطبہ دے، اللہ عید میں تو خطبہ بعد میں تھا، کہا دین میرا ہے تمہارا نہیں ہے، دین میرا ہے تمہارا نہیں ہے، پہلے خطبہ دے، اللہ کتنے، کہا دو، اب کیا کرے، نماز پڑھائے، اللہ کتنی، دو، اللہ یہ تو زور کا ٹائم ہے، آج زور کدھر گئی، کہا تمہیں کہہ رہا ہوں نا، سوال و جواب اپنی جگہ رکھو، بندے ہو، بندے بن کے رہو، جتنا کہا اتنا کرو، دو رکعت اللہ پڑھ لی ہے، اب کیا کریں، اب تم چار رکعتیں پڑھو، صلو اربعین، اللہ اگر عید ہے تو عید والے دن تو ہم نے بعد میں کوئی رکعت نہیں پڑھی تھی، جلدی تھی، اب بھوک لگی ہے، تب بھی کہنا تھا جانا ہے، اللہ نے کہا نہیں پڑھو، مسجد میں پڑھنی ہے چار پڑھو، گھر جا کے محبوب نے دو پڑھی، بات سمجھ آئی کہ نہیں آئی، جناب جو آپ عید بنا کے پھرتے ہیں، اس عید کی خبر، ابھی ایک مکالمہ چل رہا ہے اس پہ تفصیل انشاءاللہ میں کسی اور جگہ لے کر کے آؤں گا، اللہ نے پانچ نبیوں کے میلاد نامے منائے، میلاد نامے، کیا بات ہے، آدم علیہ السلام میں پیدا کرنے لگا ہوں فرشتوں، ریڈی رہو فوری سجدہ کرنا ہے، نہ کیا نا، اچھا اللہ جی ہم نے کر لیا، تم نورانی، جنہوں نے نہیں کیا وہ ابلیسی اور شیطانی، یہ آدم علیہ السلام کی عید میلاد النبی ہو رہی ہے، بلے جاواں قربان جاواں، ساون دے انے نو ہمیشہ ساوا ہی ساوا تے سبز ہی سبز تے ہرا رہی دیکھدا، جس معاملے میرے ہر آیت میں وہی، ڈکشنری نکالیں گے، واو لام دال ولد و والد و ما ولد کا میلاد ثابت ہو گئی، عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے میلاد ثابت ہو گئی، اور ثابت کیسے کر رہے ہیں، سلام علیہ یوم ولد، ڈنڈی مارنی دیکھنی ہو تو یہود و نصارہ کے بعد ان بزرگوں کو دیکھنا جو مار رہے ہیں، کہتے ہیں جی اللہ تعالیٰ نے کہا ہے یہ میلاد ہے، ولادت کا ٹائم ہے، میری طرف سے سلامتیاں، آگے ہی جملے ہیں، ویوم اموتو، جب میں مروں، اتنے حصے کی عربی پڑھ کے ترجمہ ویسے ہی کاٹ دیا، ہے ہی نہیں، کیونکہ جناب کے ہاں وفات کا چکر تو ہے ہی نہیں، قرآن تو اب وفات کہہ رہا تھا، اور آگے جب مجھے قیامت کے دن ویوم ابعث حیا، جب مجھے رب پھر زندہ کریں گے، کمال نہیں ہو گیا، وہ جی موسیٰ علیہ السلام کو بھی ایسے، وہ جی مریم کو بھی اللہ نے کہا میلاد ہونے لگی ہے، اللہ میرے کو تو کچھ ہے ہی نہیں، میں تو ویلی ہوں بالکل، اللہ نے کہا کھجی نو کھجور نو، اللہ یہ بھی ٹونڈ جائے نو کی کراں، اللہ نے کہا میلاد مناونی ہے، ہلاونا تے کم کرنا تہاڈا کم ہے، اگے انہوں پھل پھول لاونا تے برکتاں میریاں نے، انہوں نے ایداں لایا تے ماشاءاللہ کھجوراں ڈگ پئیاں، اللہ نے ملا، کیا بات ہے بھائی، یہ سبق نہ تو حضور کو سمجھ آیا، نہ اصحاب کو سمجھ آیا، نہ کسی اور کو،
تو اللہ کے لیے ان چیزوں سے نکلیے. آمد مصطفیٰ پہ کوئی شک نہیں, آمد ہوئی ہے, آپ آئے ہیں, ولادت ہے, با سعادت ہے, اور یہی عقیدہ, ولادت کا عقیدہ تو اللہ کی توحید کا عقیدہ ہے کہ آپ پیدا ہوئے ہیں. رب پیدا نہیں ہوتا, رب اور ہے, مربوب اور ہے, ساجد اور ہے, مسجود اور ہے, عابد اور ہے, معبود اور ہے, اللہ اور ہے, محمد اور ہے, اور یہی فرق کر کے محمد پیدا ہوئے ہیں, اللہ پیدا نہیں ہوتے. 12 مہینے یہ عقیدہ میلاد ادا ہی رکھنا کتنے تو چس آ جائے, یا نور نہیں تو پھر یا میلاد نہیں, دونوں چوں ایک کام نہیں, دونوں چیزاں لے کے نہیں چل ہونیاں بہو. ان چیزوں کو سمجھ کے طریقے کے ساتھ چلیں, انشاءاللہ آپ زندگی کے اندر مزہ دیکھیں گے. اور رہی یہ بات کہ آپ سوال لے کر کے چل پڑیں, آج اس سوالوں دے جواب دو بہو, سوالوں دے جواب تسی دینے نے, پٹڑیوں تسی لتے جے. یہ جیڑیاں بھی آیتاں قرآن چوں پڑھے, ایک نکا جہا کام کریا جائے, اپنے مولوی صاحب نو سوٹ بھی لے دیا جائے, کوئی اچھا جہا مٹھائی دا ڈبا بھی, کوئی 2-4 ہفتے پہلے وہ کو اپنی تعریف دے لفظ سن لیا جائے. ایک صحابی نے رسول وسلم دے محبوب کے پاس آئے, ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے, اعلان نہیں کیا تھا, یہودیوں کو نہیں پتا تھا, آئے ہوئے تھے, ان سے پوچھا ذرا پتا کرو یہ عبداللہ بن سلام کون ہے. کہنڈا جی ساڈے پوپاں دا بھی پوپ, ساڈے سر دا تاج, ساڈے وڈیاں دا وڈا, عظیم ترین عالم, بہترین انسان. جب انہوں نے کلمہ پڑھا تو بالکل سارا ہی ریورس ہو گیا, ہر گل الٹ. یہ ذرا بھی یہ عقل نہیں, مت نہیں, پیدل ہے, کسی کام کا نہیں, ادا ادا اے وے او. اچھا جی ٹھیک ہو گیا. مولانا صاحب کی نا پورے 11 مہینے خدمت کریں, اس سال سے شروع کر لیں, کبھی گھر میں دعوت, کبھی کھانے, کبھی کچھ. جدو چڑھے نہ 12واں مہینہ ربیع الاول والا, یہ نہ پوچھ لو جی آ جڑے عید میلاد النبی دے تسی ایتاں پڑھیاں نے حضرت آدم علیہ السلام والیاں, اے حضور تے اتریاں سی یا تہاڈے تے؟ اس ویلے متھے دے تیور پڑیا جی. تھوڑی دیر بعد پوچھا جی یہاں دا مانا جڑا تسی کر رہے ہو حضور نو, یہ سمجھ آیا سی کہ نہیں؟ اگر نہیں سی آیا تو کیوں تہانوں کیویں آ گیا؟ تو جی انہاں نو آیا سی تو پھر جو یہ سمجھ کے تسی کر رہے ہو حضور نے کیتا سی. سر جی جی جھٹ ہور تہانوں کول بہن دین تے اگلا سوال تو بڑی دور دی گل ہے, پہلے ہی آنا کتنے بھابیاں دی مسیتے تو نہیں ہو جاندا رہا, یہ کتنے انہاں تے پٹی نہیں پڑائی. حضرات حضور کو بھی کچھ عقل تھی, کوئی شعور تھا, کوئی اللہ نے علم دیا تھا, کوئی نالج تھا, کوئی وحی تھی. اور اللہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ نے بندو تک بات نہیں پہنچائی, فما بلغت رسالتا, آپ نے میری رسالت کا حق ادا نہیں کیا. 125,000 صحابی تو کہیں, پوچھیں آپ الا حل بلغت, اور میں نے جو بات ذمہ داری تھی پہنچائی کہ نہیں پہنچائی؟ 250,000 ہاتھ کھڑا ہو گیا سی حضور پہنچائیے. تو حضور نے جی یہ مانا اتنے ملاد ہی ہوں, تو اج تو موقع سی 125,000 بندہ کٹھا ہے, 250,000 ہاتھ, 250,000 ڈنڈا بنوایا ہوں, ہر ڈنڈے تے جھنڈا چڑھایا ہوں, تو انہوں نے پھڑیا ہوں. میں بیان کرن لگا جے, خطبہ حجت الوداع دین لگا جے, تو تسی بس بیٹھے نہ جھنڈیاں لہرائی جاؤ, تو آپ بھی تھوڑے تھوڑے لہری جاؤ. کتنے مزے کی بات تھی, بولیے کوئی ہے اس میں شک؟ مگر میرے مرشد نے دین بتایا, نہیں بتایا اس میں کہ اس میں جناب آدم کا میلاد نامہ ہے, نہیں بتایا کہ جناب موسیٰ علیہ السلام کی میلاد کی بات جو آیتیں اتری ہیں اللہ نے بیان کری ہیں, اس سے مراد یہ والا طریقہ ہے, نہیں بتایا کہ عیسیٰ و مریم, نہیں بتایا والد وما ولد. یہ حضور کی جو ہے وہ اللہ نے میلاد کا تذکرہ کیا ہے. تو حضور نو اپنی میلاد دی سمجھنا, جنہوں اپنا بھی نہ پڑھنا نہ آوے کی کہندے ہو؟ پھر سوال کرتے جی وہ بخاری دے وچ تسی بخاری پڑھاؤ جی پڑھانے ہاں, وہ دے وچ لکھیا کی لکھیا جی؟ ایک یہودی آیا تے حضرت عمر نو کہن لگا, سنیا جی ذرا, ایک یہودی آیا حضرت عمر سے کہنے لگا, عمر جی امیر المومنین کا جی تمہاری کتاب میں ایک آیت ہے, وہ آیت ہمارے ہاں ہوتی تو ہم نے اس دن کو عید بنا لیا ہوتا. ایک آیت ہے تمہاری کتاب میں, وہ ہوتی ہماری کتاب میں, ہم اس دن کو خوشی میں عید بنا لیتے. حضرت عمر نے اگو کی آخیا سی؟ کہندے نے حضرت عمر نے آکھیا اچھا اچھا اسی بھی عید منانے. یہ کیا سی؟ بھول گیا. کہندا جی حضور نے بھی منائی ہے, حضور دے وڈیاں نے بھی منائی ہے, پہلے نے بھی منائی ہے, پہلے انبیاء نے بھی منائی ہے, اللہ نے بھی منائی ہے. اچھا جی ٹھیک ہو گیا. یہ جڑا یہودی آن کے کہن ڈیا انہیں کی کیا سی؟ اگر ہماری کتاب میں ہوتی تو ہم عید بنا لیتے. مطلب کی ہے کہ تسی عید نہیں بنائی, اس سے پہلے یہ عید میلاد النبی نہیں تھی. نہیں تھی تو اس نے کہا نا کہ اگر تمہاری کتاب میں ہے, ہمارے ہوتی تو ہم عید بنا لیتے, تم نے نہیں بنائی. حضرت عمر کہندے لے کملیا کتھے رہنا ہے, حضور نے بھی منائی, ابوبکر صدیق نے بھی منائی, مینوں بھی اینے سال ہو گئے میں بھی مناؤن ڈیا,
بلکہ آگے سے جواب کیا دیا، آگے شروع نہیں کر لی کہ چلو پہلے رہ گئی ہوں کر لینا، کہنے لگے اگر یہ عید ہوتی تو مجھے پتا ہے حضور کہاں تھے، جگہ کون سی تھی، دن کون سا تھا، آیت کیسے اتری، دین کیسے مکمل ہوا، لیکن نہ میرے مرشد نے دی عید بنائی، نہ میرے پیغمبر کے اصحاب نے منائی، نہ 125,000 نے، نہ میں امیر المومنین ہو کے اس کو منا رہا ہوں اور نہ آگے کوئی منائے گا۔ کی خیال ہے؟ کہندے جی وہ دن جمعہ دا سی، عید دا دن سی، اگلا دن 10 تاریخ سی، وہ بھی عید دا دن سی، عرفہ بھی عید دا دن، نہر بھی عید دا دن، ایام تشریق بھی عید دا دن۔ کوئی پوچھنے والا پوچھے گا جاؤ حضور نے ساری زندگی جب سے نماز اور عید فرض ہوئی ہے عید نماز نہیں چھوڑی، آپ نے عید نماز ایک جگہ چھوڑی ہے، 10 تاریخ تھی ہفتے کا دن تھا، 10 تاریخ تھی ہفتے کا دن تھا، پورے امت مسلمہ جہاں جہاں بھی گھروں میں تھے عید ہو رہی تھی، بیت اللہ میں بھی عید ہو رہی ہے، مگر آپ مینا میں ہیں، آج آپ نے کنکریاں تو ماری ہیں بڑے جمرے کو، عید نہیں پڑی، قربانی تو کری ہے، 63 اونٹ نہر کیے ہیں، عید نہیں پڑی۔ کوئی کہہ سکتا سی حضور عید لیٹ ہو گئی ہے، پہلے عید پڑھ لیے پھر نہر کر لینا، آپ بھی کہیں ہاں جی ہاں جی، آپ کہیں چلو ٹھہر کے کر لینا، ایسے نہیں ہوا، آپ نے بال منڈوائے، صحابہ نے منڈوائے، عید نہیں پڑی، احرام بدلے، عید نہیں پڑی، بیت اللہ میں گئے طواف کیا، عید نہیں پڑی، 2 رکعتیں طواف کی پڑی، عید کی نہیں پڑی، صفا مروہ کی سائی کری، عید نہیں پڑی، عید الاضحیٰ تھی نا، 10 ذی الحجہ کو کیا ہوتا ہے، مگر آپ نے یہ نہیں کرا، تو نہیں تو اتنے کھلو کے جی یہ تو 5ویں عید ہے تو فلانی عید ہے، اللہ تعالیٰ پر آ کرے جنیاں مرضی بنائی جا، نہ وہ صحیح کسی روایت سے نہ کسی آیت سے، اب اس کے اوپر بھی دلائل دینے پڑتے، لیکن کیا کروں، اپنی طرف سے گھڑے اور بنائے اور لوگوں کو مطمئن کیا، دوست اللہ سے ڈر، یہ وقتی چیز ہے، چلی جانی ہے، اگر تہوار یوں بنانے ہوتے تو یہ واقعتاً یہ دن تہوار ہوتا، مگر حضرت عمر نے ثابت کیا کہ یہودی وہ تمہاری یہودیوں والی سوچ ہے، جب دل کیا امتیوں نے اٹھ کے تہوار بنا لیا، ہم صرف اسی چیز کو تہوار مانتے ہیں جس کو اللہ تعالیٰ نے مقرر کرا ہو، قرآن نے دیا ہو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ خوشی عید منائی ہو اور اس میں آپ نے شرکت کری ہے، باقی رہ گیا جی وہ چنڈے لگن ڈے نے بیت اللہ تے، بڑے خوش ہون ڈے نے بیان آن ڈے، میں بھی سنن ڈیا 12 ربیع الاول نو، ماشاء اللہ جی اس دفعہ جشن عید میلاد النبی منایا جا رہا ہے، اللہ کرے مناؤ، میں تو پہلے نہیں کہندا نہ کرو، منائی جاؤ، صحاب اللہ نو دینا ہے دلیلاں تسی دینی ہیں، لیکن جب آپ مناتے ہیں تو مجھے ایک بات کی خوشی ہوتی ہے کہ چلو کتنے نہیں جی مان دے اتنے تو مان دے، جنہیں آن کے جدو روزہ گلی تے لاؤں دے، جی میں بڑی دفعہ مثال دے چکے اپنے بچوں گلی والے کیا ساری گلی تسی سجاؤ، فرنٹ گیٹ سے جنہ پیسہ لگے میرا، اتنے روزہ بناونا جی حضور دا گنبد خضرا، استاد جی یہ کیوں بھابی تھی مخالفت، میں کہ نہیں میں کرتا، بناؤ گل تو دسو بچ اندر دی گل کی ہے، اندر دی پت گل کی ہے، اللہ تمہوں مدینے کھڑے تو پتا کرو جی یہ تھلے کی ہے، تو میں وہ جڑے جالیاں دے نال کھڑے نے میں انہوں کہہ دوں، میں کہہ داں گا تمہوں نہیں روکن گے، جالیاں نو ہاتھ لا کے 10 دفعہ چومنے چوم لیا جی تو اندر نہ ایک دفعہ چھاتی مار کے ویکیا جی، قبر نظر نہیں آنی 3 دیواراں نے، لیکن کپڑا پیا اندازہ ہو جائے گا، اے حضور دی قبر ہے، صدیق اکبر دی، حضرت عمر دی ہے، اے دے اتے ویکھی جا کے گنبد خضرا ہے، لوکاں نے جھوٹ بولے نے سایہ کوئی نہیں، سایہ میں ڈیلی دکھاؤں، ہے کیا میرے نبی کی وفات کی جگہ قبر؟ اگر یہ دن ولادت کا ہوتا، بات میلاد کی ہوتی، یا مکے دا مینار، صفا دا مینار، صفا دی پہاڑی، یا اتھوں دی کچھ ہے، یا وہ مکتبہ، یا پھر وہ جو ہے وہ مروہ کی پہاڑی بنی ہوتی، حضور وہیں پیدا ہوئے تھے، استاد جی پھر انہوں نے مکے دی کچھ ہے کیوں نہیں لائی، میں کیا اگلے سال تو شاید شروع کر لین، ساڈیاں گلاں سن کے، ساڈے تانے تے سوال سن کے، ہالے تک تے یہی لاؤن ڈے نے، کہ اللہ نے جتھے بھی مرکز بنوایا وہ یہی بنوایا کہ حضور دی قبر دی جگہ جے عقیدہ ہے وفات ہے، وفات صرف اللہ کو نہیں، کل من علیہا فان، جو بھی اس دنیا میں آیا ہے اس کو وفات ہے، اے حیاتی مماتی بن کے بچارے لڑی جان گے ایک دوجے نو کافر کہن گے نماز نہیں پڑھن گے، اسی کہاں گے سونے ہو ذرا وہی گنبد خضرا ہی دیکھ لو، ماشاء اللہ اس سال آ کے چیک کریا جے ہالے تک تو کوئی ہل جل نہیں ہوئی کہ گلی سجاونی ہے، وچوں منڈیاں نو سمجھ آ گئی ہے بھی نہیں یار ایک رولا ہے، جی حضور پیدا ہوئے نے تو مکے والی کوئی پہاڑی کیوں نہیں لاؤں، جبل نور لاؤ، غارے ہرا لاؤ، او غارے سور لاؤ،
ਇਹ ਕਿ ਮੌਲਵੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਉਂਦਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਅੱਲਾ ਲਵਾਉਂਦਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਵੀ ਇੱਥੇ ਅਕੀਦਾ ਵਫਾਤ ਸੀ ਜਿਹਨੂੰ ਇਸ ਦਿਨ ਤੁਸੀਂ ਛੁਪਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਬਾਕੀ ਅੱਲਾ ਸਮਝ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਨਾ ਹਮ ਵਿਲਾਦਤ ਕੇ ਕਲ ਮੁਨਕਰ ਥੇ ਨਾ ਆ ਜਾਏ, ਹਮ ਤੋ ਆਪਕੀ ਪੈਦਾਇਸ਼ ਕੋ ਮਾਨਤੇ ਹੈਂ, ਔਰ ਯਹੀ ਤੋ ਫਰਕ ਹੈ, ਤੁਝੇ ਸਮਝਾਇਆ ਨਹੀਂ ਕਿਸੀ ਨੇ। ਅਕੀਦਾ ਵਿਲਾਦਤ ਆ ਗਿਆ ਤੋ ਅਕੀਦਾ ਨੂਰ ਆਟੋਮੈਟਿਕਲੀ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਲਾ ਪੈਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਤਾ। ਲਮ ਯਲਿਦ ਕੀ ਮੋਹਰ ਲੱਗ ਗਈ, ਵਲਮ ਯੁਲਦ ਕੀ ਮੋਹਰ ਲੱਗ ਗਈ ਤੇਰੇ ਸੀਨੇ ਮੇਂ, ਸੂਰਹ ਕੁਲ ਹੁਵ ਅੱਲਾ ਔਰ ਇਖਲਾਸ ਹੈ। 24 ਕੈਰਟ ਸੋਨਾ ਪੈਗੰਬਰ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਹੈ, 100% ਸੱਚ ਕੇ ਆਪਕੀ ਮਿਲਾਦ ਔਰ ਵਿਲਾਦਤ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਸੇ ਆਪ ਮਨਾ ਕੇ ਕਹਤੇ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਮਨਾਏਗਾ ਵੋ ਨੂਰਾਨੀ, ਜੋ ਨਹੀਂ ਮਨਾਏਗਾ ਵੋ ਇਬਲੀਸੀ ਔਰ ਸ਼ੈਤਾਨੀ, ਇਸ ਜੁਮਲੇ ਕਾ ਤੂਨੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇਣਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਦੁਨੀਆ ਮੇਂ ਤੇਰਾ ਕਿਸੀ ਨੇ ਇਤਸਾਬ ਨਾ ਕੀਆ, ਸਮੋਟੋ ਐਕਸ਼ਨ ਨਾ ਹੁਆ, ਤੇਰੇ ਰੱਬ ਕਾ ਤੋ ਐਕਸ਼ਨ ਹੈ। ਔਰ ਇਹ ਜੋ ਤੂਨੇ ਕਹਿ ਰੱਖਾ ਨਾ ਕਿ ਨਬੀ ਬਸ਼ਰ ਨਹੀਂ, ਮਿਸਲੋਕੁਮ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਝੂਠ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਅੱਲਾ ਮਾਫ ਕਰੇ ਗੁਸਤਾਖੀ ਹੈ। ਇਨ ਜੁਮਲੋ ਕਾ ਵੀ ਤੂਨੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇਣਾ ਹੈ, ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਕਾਂਪਤਾ, ਤੁਝੇ ਡਰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਤਾ, ਲੇਕਿਨ ਅੱਲਾ ਕੀ ਕਸਮ ਅਗਰ ਸੱਚੇ ਦਿਲ ਸੇ ਮੁਖਲਿਸ ਹੋ ਕੇ ਕਭੀ ਦੇਖੇ ਤੋ ਮੁਸਲਮਾਨ ਲੜਨੇ ਵਾਲੇ ਨਹੀਂ ਥੇ। ਇਨ ਸਭ ਕਾ ਅਕੀਦਾ ਨੂਰ ਇਹ ਥਾ ਕਿ ਅੱਲਾ ਏਕ ਹੈ ਵਾਦਾ ਉਲਾ ਸ਼ਰੀਕ। ਇਨ ਸਭ ਕਾ ਅਕੀਦਾ ਵਿਲਾਦਤ ਥਾ, ਮੁਸਤਫਾ ਪੈਦਾ ਹੋਏ। ਇਨ ਸਭ ਕਾ ਅਕੀਦਾ ਵਿਲਾਦਤ ਔਰ ਮਿਲਾਦ ਇਹ ਥਾ ਕਿ ਮਹਬੂਬ ਨੇ ਇਸ ਮੌਕੇ ਪੇ ਐਸਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰਾ। ਸਵਾਲ ਕਰਨੇ ਕਾ ਰਾਈਟ ਮੁਝੇ ਬਨਤਾ ਥਾ, ਮੈਂ ਪੁੱਛਤਾ ਕਿ ਜਨਾਬ ਲਾਈਨ ਸੇ ਉਤਰੇ ਹੋ, ਚਾਰੋਂ ਇਮਾਮੋਂ ਨੇ ਤੋ ਨਹੀਂ ਕੀ, ਮਿਸਰ ਮੇਂ ਇਮਾਮ ਸ਼ਾਫੀ ਨੇ ਨਹੀਂ ਕਰੀ, ਬਗਦਾਦ ਮੇਂ ਇਮਾਮ ਅਹਿਮਦ ਇਬਨ ਹੰਬਲ ਨੇ ਨਹੀਂ ਕਰੀ, ਕੂਫਾ ਮੇਂ ਇਮਾਮ ਅਬੂ ਹਨੀਫਾ ਨੇ ਨਹੀਂ ਕਰੀ, ਮਦੀਨਾ ਮੇਂ ਰਹਿ ਕਰਕੇ ਜਨਾਬ ਇਮਾਮ ਮਾਲਿਕ ਨੇ ਨਹੀਂ ਕੀ। ਤਾਬਈਨ, ਫੁਕਹਾ, ਮੁਹੱਦਿਸੀਨ, ਇਹ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ? ਨਹੀਂ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਹੁਤੇ ਪੜ੍ਹੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਥੋੜ੍ਹੇ ਪੜ੍ਹੇ ਸੀ, ਸਾਨੂੰ ਹੁਣ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਹੈ, ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆਇਆ, ਆਇਤਾਂ ਦੀ ਤਫਸੀਰ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਸੋਹਣੇ ਤੋਂ ਬਹੁਤਾ ਪੜ੍ਹ ਗਏ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਪੜ੍ਹਿਆਂ ਨੂੰ ਦੂਰ ਤੋਂ ਸਲਾਮ। ਅਸੀਂ ਭਾਅ ਜੀ ਥੋੜ੍ਹੇ ਹੀ ਪੜ੍ਹੇ ਚੰਗੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਪੜ੍ਹੇ ਚੰਗੇ ਜਿੰਨਾ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਪੜ੍ਹਾਇਆ ਹੈ। ਸਬਕ ਪੜ੍ਹ ਕਰ ਪੜ੍ਹਾ ਦੇਣਾ ਹੁਨਰ ਹੈ, ਆਮ ਲੋਕੋਂ ਕਾ ਜੋ ਦਿਲ ਸੇ ਦਿਲ ਜਲਾਤੇ ਹੈ ਵਹੀ ਉਸਤਾਦ ਹੋਤੇ ਹੈ। ਮੇਰੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਾ ਮੁਹੱਬਤ ਜਵਾਬ ਦੇ, ਮਨਫੀ ਰਵੱਈਏ ਛੋੜ, ਮੁਸਬਤ ਜਵਾਬ ਦੇ। ਅੱਲਾ ਸਮਝਦੇ, ਇਹ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਕਾ ਸੌਦਾ ਨਹੀਂ। ਜੋ ਹੱਕ ਹੈ ਬਤਾਤੇ ਹੈ, ਔਰ ਜੋ ਸਹੀ ਹੈ ਵੋ ਦਿਖਾਤੇ ਹੈ, ਜੋ ਗਲਤ ਹੈ ਉਸਕੋ ਜ਼ਾਹਿਰ ਕਰਤੇ ਹੈਂ, ਬਾਕੀ ਕੋ ਮਾਨੇ ਨਾ ਮਾਨੇ, ਜਨਾਬ ਕੀ ਮਰਜ਼ੀ। ਯਾ ਸਲਾਮ। ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله احباب گرامی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت با سعادت مبارک ہو اور ان کی آمد کا جو مقصد ہے وہ بھی سمجھیے وہ عقیدے کو لینا شریعت کو لینا دین کو سمجھنا دنیا اچھی بنانا آخرت اچھی بنانا حقوق کو ادا کرنا تزکیہ نفس کرنا هو الذی بعث فی الامیین رسولا منهم یتلو علیہم آیاته ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ یہ ہے پیغمبر کی بعثت اور آمد کا مقصد اور الحمدللہ آئیے اہل الحدیث کے مدارس میں بچوں کو دیکھیں اساتذہ کو دیکھیں دن رات دیکھیں احادیث کی سٹڈی دیکھیں مطالعہ دیکھیں اس کے اوپر ہونے والے کام دیکھیں عمل دیکھیں بدعات سے دوری خرافات سے دوری خالص سنت شرک سے دوری خالص توحید یہ وہ چیزیں تھیں جو پیغمبر نے دی تھی خالص خالص الا للہ الدین الخالص وہ ہم لے رہے ہیں باقی وہ میں بات بیچ میں رہ گئی تھی اشارہ کر دوں سعودیہ کی یوم الوطنی جیسے ہمارا 14 اگست ہے آزادی کا دن ہے ان کا یوم الوطنی ہے 23 ستمبر کل جھنڈیاں لگیں اب میں نے کہا تھا کہ ساون کے اندھے کو بیچارے کو سارا ہی ساون وہ سبز رنگ دا انہاں دا جھنڈا انہاں نوں جھنڈی سبز رنگ دی او ویکھو جی ویکھو عید ملا دے اللہ کرے او تہاڈیاں وی لا دین اے 23 نوں منا کے انہاں 24 نوں لا دینیاں نے تے 12 تو پہلے پہلے اتر جانیاں نے ہم وہیں پہ رہے ہیں ہم نے دیکھا ہے تو او جی او ایتھے کیوں لاون دے نے آپ مسجد کے سامنے آ کر کے جلوس نکال سکتے ہیں جس کو آپ صحیح سمجھیں اللہ نے ان کو وطن دیا اسی وطن میں حرمین شریف ہے اللہ نے ان کو جگہ عطا کی ہیں اسی جگہ کے اندر ان کی مساجد ہے انہی کی ان کی نگرانی ہے اور ایسے چھوٹے چھوٹے بونے سوال اٹھاتے ہیں پچھلے سال ایک نے جی میں سوال پاتے جی قیامت تک بن دیتا ہے اے جی بیت اللہ نو غسل کیوں دیندے نے پتہ نہیں اس کو کہ اللہ تعالیٰ نے ذمہ داری لگائی تھی جناب ابراہیم کی جناب اسماعیل کی انتحر بیتیا میرے گھر دی صفائی بھی کرنی ہے ستھرائی بھی کرنی ہے نہونا دھونا بھی ہے اور اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اور صحیح جب داخل ہوتے ہیں بیت اللہ کو نہلایا گیا اور غسل دیا گیا اور جتنے اوسان وسط تھے وہ سارے ان سے صاف کیا گیا بت سائڈ پہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اتنے مٹی پہ ہی رہے تھوڑے آگوں جو کام کتابوں سننے سے وہ چھوٹے چھوٹے سوال بنا کے کہتے ہیں کہ اسی نا جی اس ویلے بن پا دیتا ہے ایسے نہیں ہے
आपके ऊपर सैकड़ों सवाल कर्ज हैं और कुछ नहीं तो कम अज़ कम हमारी तरफ से हर साल आप जनाब के पास सवाल हैं कि रसूल सल्लम की पूरी आल, पूरे रिश्तेदार, 1,25,000 सहाबा, आपकी पूरी उम्मत और माँ बाप ताबेईन, तबा ताबेईन, फुकहा, मुहद्दिसीन, मुफस्सिरीन, जे वो खैरुल कुरून करनी सी उन्होंने बेचारियों को डंडे नहीं सी या झंडे नहीं सी या घोड़े नहीं सी या खोते नहीं सी या आ चीज़ा नहीं सी, सब कुछ था, बाजार भी थे, गलियां मोहल्ले भी थे, लेकिन उन्हें इस ईद का पता नहीं था, इस वजह से वो करते नहीं थे और खुद हुजूर को भी पता नहीं था, उन्होंने नहीं किया। तो अनुभव का पता लग गया, अल्लाह करे करी जाओ, जब आएगा ना सामने गड़ा पता फिर चलेगा, औसण कबरां ते लगसण खबरां। अल्लाह समझ की तौफीक दे, अल्लाह मेरे वतन की हिफाजत करे, अल्लाह मुसलमानों को समझने की तौफीक दे। वातसिमु बिहब्लिल्लाह जमीयन, पढ़ते हैं, अल्लाह इनको एक कर दे, शिमला एक कर दे, कलमा एक है, अल्लाह इनकी जहते एक कर दे। सुबहानकल्लाहुम्मा रब्बना व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।